کوئی روزے میں، کوئی زکات میں، کوئی خیرات میں، کوئی صدقے میں، کوئی سخاوت میں، کوئی شجاعت میں، خدا کو ڈھونڈنے میں، کیونکہ رب تعالیٰ نے فرمایا ایک قدم میری طرف آئے گا تو 10 قدم میں تیری طرف آؤں گا، مگر یہ قدم میری طرف آئے گا، مگر وہ ایک قدم آنے کر کس طرح کا قدم، وہ ایک قدم میری طرف وہ آنے کا مقصد کیسے قدم، کیسا وہ قدم آئے گا، صرف ایک قدم کا مانا یہ نہیں کہ بادل سمجھ گیا مسجد کی طرف ایک قدم آیا، 10 قدم خدا آئے گا، جب 10 قدم خدا آئے گا تو پھر مسجد کو جانے کی ضرورت کیوں؟ اکثر لوگ کہتے ہیں مہمانوں کو سمجھ نہیں پاتے مسجد خدا کا گھر ہے، مسجد کی طرف یہ قدم بڑھاؤ گے تو خدا 10 قدم تمہاری طرف، جب خدا 10 قدم تمہاری طرف، دوسرا قدم تو 20 قدم تمہاری طرف، تیسرا قدم تو 60 قدم، 30 قدم تمہاری طرف، 14 قدم تو 40 قدم تمہاری طرف، پانچواں قدم بڑھاؤ گے تو 50 قدم تمہاری طرف، یہاں سے مسجد 100 قدم، تم 10 قدم اٹھاؤ تو 100 قدم خدا تمہاری طرف، تو مسجد کی کیا ضرورت، تو جہاں ٹھہرے وہیں مسجد ہو جائے، بس میں نہیں مگر مانا یہ نہیں ہے، ایک قدم